رشتے داریاں دھوکہ ہے، سچا نام میرے رب کا ہے، سچی محبت میرے رب کی ہے۔ قبر کے اندر جب جائے گا تو پوچھے گا ضرور میں نے کیا کمی کی تھی، تجھے بتا عزت دی تھی اپنے محبوب کی امت میں پیدا کیا تھا میری عزت، مگر تو نے کیا کیا؟ اے میری بہن تو بھی سوچ، تم آپ کو لگتا نہیں کتنی میں نے کتنی عورتیں ایسی جو قبرستان میں ان کے منہ میں کیڑے چل رہے ہیں، تو حضور فرماتے میری نظر میں سب سے خطرناک جگہ قبر ہے، اور حضور سی نظر سے کچھ چھپا نہیں۔ توبہ کر لو اپنے رب سے، اس سے کہو پروردگار گنہگار بہت ہے مگر معاف کر دے۔ حضرات معذرت چاہتا ہوں، آپ حضرات نے بہت دیر مجھے سنا، اور آپ میں بس ایک بات پوچھنا چاہتا ہوں، وارث پاک کے بھی دیوانے ہیں آپ اور امام حسین، کتنے لوگ ایسے جو امام حسین کے نام پہ گردن پٹا دیں دونوں ہاتھ پر؟ اچھا یہ آستانے بھی سامنے ہیں اور میرے حساب سے وارث پاک بھی سامنے ہی ہیں، تو اب یہ بتاؤ جو گردن پٹا سکتا ہے وہ کچھ بھی کر سکتا ہے؟ تو ایک دوسرے کی طرف میں دیکھنا، اور صرف اللہ رسول کی مرضی کے لیے کہہ رہا ہوں، جو گردن نیچے ہاتھ کر لیں، جو گردن کٹا سکتا ہے وہ کچھ بھی کر سکتا ہے۔ آپ میں کتنے لوگ ایسے جو گردن بھی کٹا دیں گے اور آج سے پوری داڑھی بھی رکھا لیں گے، کھڑے ہو جائیں اس میں، داڑھی رکھانے والے صرف جذبات میں کوئی کھڑا نہ ہو، جو داڑھی آج سے کبھی نہ اٹھائے وہ کھڑا ہو جائے، پوری داڑھی دکھائیں گے انشاءاللہ۔ یہ سب باتوں میں کھڑے رہنا، کھڑے رہنا جب تک میں نے کہوں بیٹھنے کے لیے، دیکھو کافی لوگوں میں سب رکھائیں گے داڑھی، کوئی جذبات تو نہیں ہے اس میں، کوئی جھوٹا پن تو نہیں ہے، کل میری بات تو خراب نہیں ہوگی کہ سید صاحب سے وعدہ کر دیا تھا۔ دیکھو جو سیدوں سے وعدہ کر لیتا ہے اللہ اسے حور بنا دیتا ہے، دنیا میں بھی آخرت میں بھی۔ دیکھو بیٹھ کھڑے رہو، کھڑے رہو، کھڑے رہو، اب ذرا ہاتھ اوپر کر لو داڑھی دکھانے والوں، جو پوری پوری سنت کی نیت کرے وارث پاک کے نام پہ، ہاتھ اوپر رکھا ہوا کہو انشاءاللہ انشاءاللہ آج کے بعد گردن کٹے گی مگر کبھی داڑھی نہ کٹے گی نہ مڑے گی۔ بیٹھ جاؤ، خوبصورت وہی ہوتا جو داڑھی بڑھاتا رہے اور جب جائے تو اس کے ساتھ کوئی نہ جائے، خدا کی قسم داڑھی خوبصورت وہ ہوتا ہے جب وہ بریلی سے نکلے نا اور وہ اپنی آنکھیں بند کر کے بھی نکلے تب بھی کروڑوں کا مجمع جائے اور دنیا کو یہ بتائے کہ جب بریلی کے غلام اختر رضا کا یہ عالم ہے تو بغداد کے غوث اعظم کا عالم ہے۔ لوگ اب مانتے ہوں گے، دیکھتے مانتے ہوں گے، مگر میں اپنے بچپن سے یہ مانتا تھا کہ حضرت کو اللہ نے ولایت کا منصب عطا کیا، الحمدللہ میں اب جب سے مانتا تھا، اب سے نہیں، الحمدللہ جن کی فطرت میں نیکی ہوتی ہے وہ فطرتاً لوگوں کو پہچان ہی لیتے ہیں، اور جن کی فطرت ہی گندی ہو وہ تو پھر اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیکیوں کی توفیق دے۔ میرا رب کہتا ہے بندے تو جب کہتا نا توبہ کروں گا، تو کہتا تو کہتا کروں گا میں قبول کر لیتا ہوں، تو کرتے رہنا کب کرے گا۔ اور کتنے لوگ ایسے جو آج سے اپنی بہنوں کو بچیوں کو پردوں کے لیے کہیں گے ذرا ہاتھ اٹھا کے وعدہ کر لیں اس ولی کے سامنے اللہ کے سامنے، نمازیں پڑھیں گے انشاءاللہ دونوں ہاتھ رکھ لیں انشاءاللہ۔ میری بہنیں میری تقریر انہوں نے سن لی، خاتون نے جنت پر میں نے بیان بھی کر دیا معذرت کے ساتھ، اس سے کم علم آتی نا کچھ غلطیاں ضرور ہوئی ہوں، جب معاف کر دیجیے گا میں آپ سے توبہ معافی مانگتا ہوں، آپ بھی توبہ کر لیں میں بھی کرتا ہوں، استغفر اللہ ربی من الشیطان الرجیم، لا الہ الا اللہ محمد، میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی، میں اسی لیے مسلمان، میں اسی لیے نمازی، اسلام زندہ باد، مسلک اعلیٰ حضرت پائندہ باد، حضرت کا استقبال کریں۔